إذا ما الأشربة ذكرن يوما فهن لطيب الراح الفداء نوليها الملامة إن ألمنا إذا ما كان مغصنا ولحاء ونشربها فتتركنا ملوكا وأسدى ما ينهنهنا اللقاء بدی کا دور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائیں تھی فساد و ظلم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی خدا کے حکم سے نا آشنا مکے کی بستی تھی گناہ و جرم سے چاروں طرف وحشتیں برستی تھی خدا کے دین کو بچوں کئی کی کھیل سمجھتے تھے خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود کہتے تھے وہ اپنے ہاتھ ہی سے پتھروں کے بتے بناتے تھے انہی کے سامنے جھکتے انہی کی حمد گاتے تھے کسی کا نام عزا تھا کسی کو لات کہتے تھے حبرامی بڑے بت کو بتوں کا باپ کہتے تھے اگر لڑکی کی پیدائش کا ذکر گھر میں سن لیتے تو اسے معصوم کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رحم فرمایا تو عبد اللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا عرب کے لوگ اسے بچے کا جب اعزاز کرتے تھے تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے خدا کے دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ عدمنا خيلنا إن لم تروها تسير النقع موعدها كذا يبارين الأعنة مصعدات على أكتافها اللسل الظماء تظل جيادنا متماترات تلتمهن بالخمر النساء فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء قدا کو اپنے حملوں سے غبار آلود کر دیں گے نہ ایسا کر سکے تو خون سے صحرا کو بھر دیں گے بلندی کی طرف گھوڑوں پہ بجلی بن کے جاتے ہیں ہماری پشت پر نیزے عدو کے خون کے پیاسے ہیں ہمارے بگے دری گھوڑے ہوا کے ساتھ چلتے ہیں دوپٹے عورتوں کے ان کے
کے چہروں پر لپکتے ہیں. اگر ہم بن گئے فاتح تو عمرہ کرنے جائیں گے, ہماری جنگ ہے اللہ کی خاطر یہ دکھائیں گے. اگر تم ڈٹ گئے مد مقابل پھر بھی بالآخر معزز ہم بنیں گے, جنگ کے شعلوں کو بھڑکا کر. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, محمد رسول اللہ. پیچھے والے حضرات بھی مجلس کا حصہ ہیں. محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, وجبریل رسول اللہ فینا, وروح القدس ليس له كفاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن فعل بلاء. شهدت به فقوموا صادقوه, وقلتم لا نقوم ولا نشاء. وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عرضتها اللقاء. لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء. فنحكم بالقوافي من هجانا, ونصرب حين تختلط الدماء. فرشتہ ایک اللہ کی طرف سے ہم میں حاضر.